إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وقال النبي صلى الله عليه وسلم من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. رمضان المبارک کا بابرکت اور باعظمت مہینہ ہمارے درمیان ہے. اللہ رب العالمین نے اس مہینے میں اپنے بے شمار بندوں کی مغفرت فرماتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دو فرامین میں نے پڑھے ہیں. ایک میں آپ نے فرمایا من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو شخص ایمان اور اخلاص کے ساتھ نیک نیتی کے ساتھ اللہ کی رضا کے لیے رمضان کے روزے رکھے گا اللہ تعالیٰ اس کے گزشتہ گناہوں کو معاف فرما دے گا. اسی طرح دوسری حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو شخص ایمان اور اخلاص کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اس کی خوشنودی کے لیے رمضان کے پورے مہینے میں قیام کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دے گا. رمضان کے بے شمار فضائل ہیں. رمضان کے روزوں کی فرضیت کا جو مقصد اللہ رب العالمین نے بیان کیا ہے وہ ہے تقویٰ. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. مسلمانوں، تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں، تم سے پہلی امتوں پر بھی روزے فرض کیے گئے تھے تاکہ تم متقی بن جاؤ، پرہیزگار بن جاؤ. تو روزہ رکھنے کا اصل مقصد ہے تقوی کا حصول، پرہیزگار بننا، برائیوں کو ترک کرنا اور نیک اور اچھے کاموں کو اختیار کرنا. یہ بنیادی مقصد ہے روزے کا. ہمیں اس مقصد کو سامنے رکھتے ہوئے رمضان کا مہینہ گزارنا چاہیے، روزوں کی ادائیگی یعنی روزے رکھیں پابندی کے ساتھ، اپنے گھر میں بھی اس کی پابندی کرائیں، اپنے بچوں کو جو ہوش مند ہیں ان کو روزہ رکھنے کی عادت ڈالیں. رمضان کا یہ مہینہ جس کے روزے اللہ نے فرض کیے ہیں، اس کی ایک فضیلت یہ بھی بیان کی گئی ہے کہ جنت کا ایک دروازہ ہے جس کو باب الریان کہتے ہیں. روزے دار خصوصی طور پر اس دروازے سے جنت میں داخل کیے جائیں گے. تو بے شمار فضائل ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیے ہیں روزے کے اور رمضان کے. تو ہمیں ان سب چیزوں کو اپنے سامنے رکھتے ہوئے رمضان کا مہینہ غفلت سے نہیں گزارنا چاہیے، بلکہ پورے شوق کے ساتھ، جذبے کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ کی رضا کو بنیاد بنا کر اور اپنے گناہوں کی معافی کے لیے ہم رمضان کے مہینے کا صحیح استعمال کریں.
رمضان کے احکام و مسائل کو جانیں، ان کو سیکھیں، ان کے بارے میں معلومات کریں، پڑھیں اور علماء سے پوچھیں۔ سحری اور افطار یہ دو عمل ہوتے ہیں رمضان کے مہینے میں، کیونکہ دوپہر کو کھانا نہیں کھایا جاتا ہے۔ روزہ صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک کھانے پینے اور شہوانی خواہشات سے بچنے کا نام ہے۔ رات میں کھانے کی اجازت ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے، اور سحری میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس میں برکت ہے، چاہے آدمی ایک کھجور ہی کھا لے۔ کچھ لوگ اس طرح کرتے ہیں کہ رات کو عشاء کے بعد ہی کھانا کھا لیا، یا ایک ڈیڑھ بجے کھانا کھا لیا کہیں باہر کسی ہوٹل پہ جا کر، اس کے بعد آ کر سو گئے اور یہاں تک کہ فجر کی نماز بھی نکل گئی۔ یہ صورتحال بھی عام طور پر لوگوں کی ہوتی ہے، تو اس سے بچیے۔ اخیر رات میں صبح صادق سے پہلے کچھ نہ کچھ کھا لیجیے، اسے سحری کہتے ہیں، اور وہی وقت روزے کی نیت کا بھی ہے، صبح صادق سے پہلے نیت بھی کرنی ہے۔ اور میں نے پچھلے جمعہ کو ذکر کیا تھا کہ نیت دلی ارادے کا نام ہے، تلفظ کے ساتھ الفاظ کے ساتھ نیت کرنا یہ کتاب و سنت سے اور آثار صحابہ سے ثابت نہیں ہے۔ اسی طرح افطار ہے، روزہ کھولنا، افطار کرانا، یہ بھی اجر کا کام ہے کہ ہم دوسروں کو افطار کرائیں۔ جو شخص کسی کو افطار کراتا ہے اس کو بھی روزہ رکھنے کے برابر اجر ملتا ہے، اور روزے دار کے روزے میں کوئی کمی واقع نہیں ہوتی ہے، اللہ کا خزانہ سب سے بڑا ہے۔ تو اس لیے افطار مغرب کے فوراً بعد، یعنی غروب کے فوراً بعد ہونا چاہیے، غروب ہوتے ہی، اور اس وقت دعائیں قبول بھی ہوتی ہیں۔ افطار سے پہلے آپ دسترخوان پر بیٹھے ہیں، ادھر ادھر کی باتیں کرنے کے بجائے دعا کریں، اور دعا کی قبولیت کے 24 گھنٹوں میں بہت سارے اوقات ہوتے ہیں، خاص طور پر اقامت اور اذان کے درمیان کا جو وقت ہے یہ بھی دعا کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے۔ آپ مسجد میں آئے ہیں، آپ نے سنتیں ادا کر لی ہیں، ابھی جماعت میں وقت ہے، تو دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیے، دعائیں کیجیے، خوب اللہ سے دعائیں مانگیے۔ اسی طرح رات کا جو وقت ہے، اخیر رات میں سحری کا جو وقت ہے اور فجر سے پہلے کا جو وقت ہے، اس میں بھی اللہ تعالیٰ کو پکاریے، اللہ کے آگے روئیں، گڑگڑائیں، کیونکہ روزانہ اور اخیر رات میں تو 12 مہینے اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ آواز دی جاتی ہے کوئی مانگنے والا، ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا کہ میں اس کی مغفرت کروں، ہے کوئی کچھ چاہنے والا کہ میں اسے عطا کروں۔ اور رمضان کے مہینے میں تو روزانہ ایک منادی یہ آواز لگاتا ہے، جس کا میں نے ذکر کیا تھا پچھلے جمعے کو، یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصر، اے نیک کام کرنے والے اپنی نیکیوں میں اضافہ کر، اور برائی کے کرنے والے برائیوں کو کم کر دے۔ تو میرے بھائیوں، رمضان کے مہینے کی جو ساعتیں ہیں، جو اوقات ہیں، ان کو ضائع نہ کریں، بلکہ ان میں اللہ تعالیٰ سے دعائیں کریں، خوب مانگیں اپنے گناہوں کی، ہم لوگ اللہ سے اس مہینے میں معاف کرا لیں اور پاک صاف ہو جائیں۔ افطار، غروب ہوتے ہی افطار کا وقت ہو جاتا ہے، اس میں بھی بڑے مسئلے رہتے ہیں اور کہیں کہیں بڑے اختلافات بھی ہوتے ہیں، اور 3-4 منٹ کی تاخیر کو بھی کچھ لوگوں نے احتیاط کے نام پر اختیار کیا ہوا ہے۔ اسی طرح ایک طبقہ ہے جو 10 منٹ کے بعد افطار کرتا ہے، اور آج کل ایک اور یوٹیوبر نکل آیا ہے پڑوسی ملک سے، وہ تو کہتا ہے کہ 20 منٹ بھی ہو تو کوئی حرج نہیں ہے، 25 منٹ بھی ہو جائیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، یعنی اتنی دیر تک آپ افطار کر لیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، جبکہ یہ موقف جو ہے صریح طور پر احادیث صحیحہ کے خلاف ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بخاری و مسلم میں حضرت سہل ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، فرماتے ہیں، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یزال الناس بخیر ما عجل الفطر، میری امت اس وقت تک خیر سے رہے گی، بھلائی سے رہے گی، جب تک افطار میں جلدی کرے گی۔ جلدی کا معنی یہ نہیں ہے کہ آپ سورج غروب ہونے سے پہلے ہی افطار کر لیں،
نہیں، سورج غروب ہو جائے اور یہ محقق ہو جائے کہ ہاں غروب ہو گیا ہے تو اب تاخیر نہیں کرنی ہے، اب فوراً افطار کر لینا ہے۔ اسی طرح ایک اور حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فرماتے ہیں کہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لا یزال الدین ظاہرا ما عجل الناس الفطر لأن اليہود والنصارى یؤخرون، یہ ابو داود میں روایت موجود ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دین اس وقت تک غالب رہے گا، دین اس وقت تک غالب رہے گا جب تک لوگ افطار میں جلدی کریں گے، یعنی تاخیر نہیں کریں گے، روزے کی افطار کا وقت ہوتے ہی اب دیر نہیں لگائیں گے بلکہ فوراً افطار کر لیں گے، تو اس وقت تک دین غالب رہے گا۔ اور آگے فرمایا لِأَنَّ الْيَهُودَ وَالنَّصَارَى يُؤَخِّرُونَ، یہود اور نصارہ تاخیر سے روزہ افطار کرتے تھے، یعنی دیر سے افطار کرتے تھے، تو دیر سے افطار کرنا 10 منٹ بعد یا 20 منٹ بعد یا 25 منٹ تک، یہ یہود و نصارہ کا طریقہ ہے، مسلمانوں کا نہیں ہے۔ اسی طرح ایک اور حدیث ہے صحیح مسلم میں، عن عمر رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اقبل اللیل وادبر النہار وغابت الشمس فقد افطر الصائم، جب رات آ جائے، حضرت عمر فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب رات آ جائے، دن چلا جائے اور سورج غروب ہو جائے، سورج جب غروب ہو جاتا ہے تو رات شروع ہو جاتی ہے، دن چلا جاتا ہے، رات کی ابتدا سورج کے غروب ہوتے ہی ہو جاتی ہے، تو یقیناً روزے کے افطار کا وقت ہو گیا۔ اسی طرح ایک اور حدیث ہے حضرت سہل ابن سعد سے، وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تزال امتی علی سنتی ما لا تنتظر بفطرها النجوم، میری امت اس وقت تک میری سنت پر قائم رہے گی جب تک وہ افطار کے لیے ستارے کے نکلنے کا انتظار نہیں کرے گی۔ کچھ لوگ ستارے کے نکلنے کا انتظار کرتے ہیں کہ آسمان پر جب ستارہ نکل آئے گا تب ہم افطار کریں گے، تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف ہے۔ آپ نے فرمایا میری امت اس وقت تک سنت پر قائم رہے گی جب تک وہ افطار کرنے میں ستارہ نکلنے کا انتظار نہیں کرے گی۔ تو ان باتوں کا خیال رکھنا ہے کہ ہم افطار صحیح وقت پر کریں تاکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر قائم رہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گورنروں کو باقاعدہ یہ آرڈیننس جاری کیا تھا کہ افطار کرنے کے بارے میں مصوفین میں سے نہ ہو جانا اور نماز کے لیے ستاروں کا انتظار نہ کرنا۔ مصوفین کہتے ہیں دیر سے روزہ افطار کرنے والوں کو، دیر سے جو لوگ افطار کرتے ہیں انہیں مصوفین کہتے ہیں۔ تو حضرت عمر نے خط لکھے اپنے گورنروں کو، آرڈر بھیجے کہ کوئی بھی شخص مصوفین میں سے نہ ہو اور نماز پڑھنے کے لیے ستاروں کا انتظار نہ کرے۔ قرآن مجید میں جو اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے ثم اتم الصیام الى اللیل، پھر تم روزے کو پورا کرو رات تک۔ اب یہاں تو لفظ لیل آیا ہے، اسی سے لوگوں کو دھوکہ دیا جاتا ہے کہ دیکھو میں قرآن تو یہ کہہ رہا ہے کہ رات میں افطار کرو، تو کہا گیا ہے الى اللیل، رات تک۔ رات تک کا معنی یہ ہے کہ جب رات جیسے ہی شروع ہو جائے تو وہ رات تک پہنچ گئے، جیسے ہی رات شروع ہوگی تو افطار کا وقت ہو جائے گا۔ اور اسی لیے اہل لغت نے اس بارے میں بہت تفصیل کے ساتھ اس کے معنی کو بیان کیا ہے۔ علامہ فیروز آبادی القاموس المحیط میں لکھتے ہیں اللیل واللیلات من مغرب الشمس الی طلوع الفجر الصادق او الشمس، یعنی رات اسی وقت شروع ہو جاتی ہے جب سورج غروب ہو جاتا ہے، سورج کے غروب ہوتے ہی رات شروع ہوتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کے فرمان ثم اتم الصیام الی اللیل، اس پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح عمل کیا ہمیں بھی اسی طرح عمل کرنا چاہیے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی قرآن مجید کے سب سے بڑے مفسر تھے، آپ سے بڑا مفسر دنیا میں کوئی نہیں گزرا ہے۔
تو اس لیے قرآن مجید کی روشنی میں بھی سورج غروب ہوتے ہی افطار کرنا ہے. میں نے جو دوسری حدیث پڑھی, من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جو شخص رمضان کے مہینے میں اخلاص کے ساتھ اللہ کی رضا کے لیے قیام کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دے گا. رمضان کے مہینے میں عبادات خوب جم کر کرنی چاہیے اور پورے شوق اور ذوق کے ساتھ کرنی چاہیے. اس میں قرآن مجید کی تلاوت بھی ہے, قرآن مجید کی تفہیم بھی ہے, اس کو سمجھنا بھی ہے, اور قرآن مجید پڑھنے کے ساتھ اس کو سننا بھی ہے, قیام بھی کرنا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو قیام فرماتے تھے, کبھی آپ نے شروع رات میں قیام کیا, کبھی درمیانی رات میں, اور کبھی اخیر رات میں. امت کی آسانی کے لیے عشاء کے بعد بھی قیام کیا, پہلی رات میں, ابتدائی رات میں بھی قیام کیا. تو اس لیے قیام سے غافل نہ ہو. قیام سے مراد ہے نماز تراویح, قیام رمضان بھی اس کو کہا گیا ہے, قیام اللیل بھی اس کو کہا گیا ہے, اور قیام رمضان بھی اس کا ایک نام ہے, اور عرف عام میں اس کو نماز تراویح کہتے ہیں. تو تراویح سے غافل نہ ہو. اس کے بڑے فوائد ہیں. پہلا بڑا فائدہ تو یہ ہے کہ جب ہم پورے مہینے مسلسل قیام کریں گے, تراویح پڑھیں گے, تو اللہ تعالیٰ ہمارے گزشتہ گناہوں کو معاف فرما دے گا. دوسرا بڑا فائدہ یہ ہے کہ قرآن مجید سننے کی سعادت ملے گی, قرآن مجید سننے کی سعادت ملے گی, اور سننا بھی اجر کا کام ہے, ثواب کا کام ہے. پڑھنا بھی ثواب کا کام ہے اور سننا بھی ثواب کا کام ہے. تو رمضان کے مہینے میں نماز تراویح میں قرآن کریم کو نہایت آسان انداز میں اور آہستہ پڑھنا چاہیے. آہستہ سے مراد یہ ہے کہ ایک ایک لفظ واضح طور پر ادا ہو, یہ یعلمون تعلمون والا نہیں. اب جہاں مسجدوں میں 6 دن کا قرآن ہو رہا ہے, پوسٹر لگے ہوئے ہیں فلاں مسجد میں 6 دن کا, فلاں مسجد میں 8 دن کا, فلاں مسجد میں 10 دن کا, فلاں میں 3 دن کا, وہاں کیا حال ہے آپ جا کر دیکھ لیجئے. قرآن مجید کے ساتھ مذاق ہوتا ہے, قرآن مجید کی کا احترام نہیں ہوتا ہے, بے حرمتی ہوتی ہے. میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں اور اس انداز میں گفتگو کر رہا ہوں کہ میری ایک ایک بات آپ تک پہنچ جائے اور آپ ایک ایک لفظ کو, ایک ایک بات کو سمجھ لیں. قرآن مجید اللہ کا کلام ہے, کلام الہی ہے, اور اس پر ہمارا ایمان ہے, دل کی گہرائی سے اس پر ایمان ہے, قولاً بھی اس پر ہمارا ایمان ہے, عملاً بھی ایمان ہے کہ قرآن مجید الحمدللہ رب العالمین سے لے کر من الجنۃ والناس تک اللہ کا کلام ہے. یہ مخلوق نہیں ہے, قرآن مجید ہماری طرح مخلوق نہیں ہے, ہم مخلوق ہیں. قرآن کلام الہی ہے, کلام اللہ ہے. امام احمد بن حنبل کا واقعہ تاریخ میں تفصیل کے ساتھ آپ پڑھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ ان کو کتنی سزائیں ملی ہیں اسی ایک مسئلے کی بنیاد پر. ان کے دور کے حاکم وقت نے یہ مسئلہ ایجاد کر دیا تھا بعض درباری مولویوں کے کہنے پر کہ قرآن مخلوق ہے, اور چونکہ اس دور میں سب سے بڑے عالم کتاب و سنت کے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تھے تو ان سے بھی اس عقیدے کو منوانا چاہا کہ آپ بھی اس پہ دستخط کر دیں. انہوں نے انکار کر دیا. اس کے نتیجے میں ان کو جیل میں ڈالا گیا, کوڑے لگائے گئے, جیسے ہاتھی کو پر کوڑے برسائے جاتے ہیں اس طرح ان کو کوڑے برسائے گئے. تو امام احمد رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے جب بھی سزا کے وقت میں, القرآن کلام اللہ غیر مخلوق, قرآن اللہ کا کلام ہے, مخلوق نہیں ہے. تو یہ ہمارا ایمان ہے کہ اللہ کا کلام ہے, تو اس کے پڑھنے کے تو کچھ آداب ہیں نا. اسے کس طرح سے پڑھا جائے کہ سننے والے کے ایک بھی لفظ سمجھ میں نہ آئے, کوئی آیت سمجھ میں نہ آئے,
پڑھنا تو ایسے چاہیے کہ جو بے پڑھا ہے اس کے بھی سمجھ میں آ جائے کہ حافظ صاحب کیا پڑھ رہے ہیں. تو قرآن مجید کے ساتھ اس رمضان کے مہینے میں, جو مہینہ نزول قرآن کریم کا مہینہ ہے, جس مہینے میں لیلۃ القدر آتی ہے, شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا ہے, اس میں ہدایت ہے لوگوں کے لیے. یہ فرقان ہے, فرقان یعنی حق اور باطل میں تمیز کرنے والی کتاب ہے, حق اور باطل کو چھانٹ دینے والی کتاب ہے. یہ واضح کرتی ہے قرآن کہ یہ حق ہے اور یہ باطل ہے, یہ سچ ہے یہ جھوٹ ہے. تو ایسی کتاب اللہ نے اسی مہینے میں نازل کی ہے. تو نزول قرآن کا مہینہ ہے, اور اسی مہینے میں ہم قرآن مجید کے ساتھ زیادتی کریں اور قرآن مجید کو اس انداز میں پڑھیں کہ اس کے صحیح تلفظ ادا نہ ہو سکیں, یہ ثواب نہیں بلکہ گناہ کا کام ہے. تو اس لیے گناہ نہ کمائیں بلکہ ثواب حاصل کرنے کی کوشش کریں. تو قرآن کریم کو ترتیل کے ساتھ پڑھنا چاہیے, ورتل القرآن ترتیلا. اللہ نے قرآن مجید میں اس بات کو بیان کیا ہے. قرآن مجید ایسی کتاب ہے کہ جو دلوں کی بیماریوں کے لیے شفا ہے. وشفاء لما فی الصدور, قرآن مجید وہ کتاب ہے جو دلوں کی بیماریوں کے لیے شفا ہے. اور دلوں کی سب سے بڑی بیماری شرک ہے, دل کی بیماری شرک ہے. تو قرآن مجید شرک کے خلاف ہے, اول سے لے کر اخیر تک شرک کی مذمت کی گئی ہے کہ مسلمانوں شرک سے بچو, اور جو آدمی شرک کرتے کرتے دنیا سے چلا جائے گا اللہ اس کو بخشے گا نہیں, وہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں جائے گا الا ہے کہ کوئی مرنے سے پہلے توبہ کر لے. تو قرآن مجید دل کی بیماریوں کے لیے شفا ہے. اسے تعویذ گنڈوں میں استعمال نہیں کرنا چاہیے, اسے لکھ کر کہیں لٹکانا نہیں چاہیے, پڑھنا چاہیے, عمل کرنا چاہیے. برکت کیسے آئے گی ہماری زندگی میں, ہمارے گھر میں, ہمارے کاروبار میں, جب ہم قرآن مجید کے اصولوں کے مطابق زندگی گزاریں گے, جب ہم قرآن مجید کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق تجارت کریں گے تو برکت ہوگی. اسے لٹکا لیں بعض آیات کو, یا حروف مقطعات جو ہوتے ہیں. حروف مقطعات کیا ہیں؟ الف لام میم, الف لام میم را, صاد قاف نون, یہ جو بعض صورتوں کے شروع میں کچھ حروف لکھے ہوتے ہیں انہیں حروف مقطعات کہتے ہیں. اسی کا لوگوں نے نقش بنا کے دکانوں پہ لگانا شروع کر دیا, یا انہی الفاظ کو لکھا ہوا آج کل پرنٹ بک رہا ہے اور اس کو لوگ اپنی دکانوں پر لگا کے رکھتے ہیں. میرے بھائیوں, اس سے کچھ ہونے والا نہیں ہے, کچھ نہیں ہوگا. ڈاکٹر سے دوا لے آئیے اور اس دوا کو گلے میں ڈال کے پھریے. ڈاکٹر نے بتایا صبح کو یہ خوراک لینی ہے, دوپہر کو یہ اور شام کو یہ لینی ہے, اور ان چیزوں سے پرہیز کرنا ہے. ہم پرہیز بھی نہیں کر رہے ہیں اور دوا کھا نہیں رہے بلکہ گلے میں ڈالے پھر رہے ہیں. یہی حال ہے قرآن تعویذوں کا, جو آج کل تعویذ گنڈوں کے لیے قرآن مجید کا استعمال دکاندار لوگ کر رہے ہیں. اس سے بچیں. قرآن مجید برکت ہے بلا شبہ, قرآن مجید شفا ہے, قرآن مجید ہدایت ہے. کب؟ جب ہم اس پر عمل کریں گے, اس کو پڑھیں گے, اس کو سمجھیں گے اور اس کے مطابق زندگی گزاریں گے. اور قرآن مجید وہ کتاب ہے جس میں شروع ہی میں سورہ بقرہ شروع ہوتی ہے تو کہا گیا ذالک الکتاب لا ریب فیہ, یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے. تو قرآن مجید پر ایمان اتنا گہرا ہونا چاہیے کہ شک اور شبہ کا رتی برابر شائبہ بھی نہ ہو, رتی برابر شبہ کہ یہ اللہ کا کلام نہیں ہے, یہ کسی انسان کا کلام ہے, یا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے خود گھڑ لیا ہے. ایسا نہیں, بلکہ قرآن مجید اللہ کا کلام ہے اور کلام الہی ہونے میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے. ذالک الکتاب لا ریب فیہ. اور اللہ رب العالمین نے ساری دنیا کے لوگوں کو چیلنج کیا ہے, فرمایا قل ان اجتمعت الانس والجن
الا ان یاتوا بمثل هذا القران لا یاتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا. ساری دنیا کو چیلنج ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ اگر تم سارے انسان جمع ہو جاؤ، سارے جنات جمع ہو جاؤ اور اس جیسا ایک قرآن بنا لاؤ، اس جیسا ایک قرآن بنا لاؤ، اور تمہیں اس بات کی بھی چھوٹ ہے کہ تم اور لوگوں کو بھی اپنی مدد کے لیے بلا لو، یعنی جنہیں تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو، معبود سمجھتے ہو، جن کی عبادت کرتے ہو، ان کو بھی جمع کر لو جو تمہاری مدد کے لیے آ جائے، لے آؤ ایسا قرآن. یہ چیلنج ہے اللہ تعالیٰ کا. آج تک دنیا قاصر ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ فرمایا وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَمْ تَفْعَلُوا. اللہ اکبر. تم میں سے کسی کو بھی اگر اس کتاب میں کوئی شک ہے، اس کتاب میں کوئی شک ہے جو ہم نے اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی ہے، تو پھر ایک سورت بنا لاؤ. فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِ، ایک سورت بنا لاؤ. قرآن مجید کی سب سے چھوٹی سورت سورہ کوثر ہے، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَر، صرف تین آیتیں ہیں، اس جیسی ایک چھوٹی سی سورت بنا لاؤ. ایسا تم ہرگز نہیں کر سکتے. اگر تم سچے ہو اپنے بات میں اور سچے دین پر عمل کر رہے ہو، سچوں کی عبادت کر رہے ہو، تو لے آؤ ایک چھوٹی سی سورت. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَمْ تَفْعَلُوا، ہرگز نہیں لا سکتے، پھر ہرگز نہیں لا سکتے، یہ تمہارا بس کے کام ہی نہیں ہے. ساری دنیا کو اللہ نے چیلنج کیا ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ فرمایا جس میں دس آیات کا ذکر کیا ہے، دس آیتیں لے آؤ. اگر تم یہ کہتے ہو کہ یہ کلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بنایا ہوا ہے، گھڑا ہوا ہے، تو دس آیتیں لے آؤ اور یہ بتاؤ، یا اس جیسا تم ہی گھڑ لو. وہ اللہ تعالیٰ نے چیلنج کیا ہے دنیا کے لوگوں کو کہ تم یہ نہیں کر سکتے. تو میرے بھائیوں، یہ کلام الہی آج ہمارے پاس ہے، اس سے فائدہ اٹھائیں. اور قرآن مجید ہمارے پاس ہے، اور ہم پھر ذلیل ہوں، ہم پھر خوار ہوں، ذلت کی زندگی گزارے، تو اس کا کیا معنی ہے؟ اس کا واضح مطلب ہے کہ ہماری زندگی قرآن مجید سے دور ہے. ہم نے قرآن مجید کو صرف برکت کی کتاب سمجھا ہے، جبکہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا. فرمایا اے لوگو، تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے سند اور دلیل آ پہنچی ہے، اور ہم نے تمہاری جانب واضح اور صاف نور اتار دیا ہے. یہاں قرآن مجید کو برہان کہا گیا ہے، قرآن مجید کو نور کہا گیا ہے. یہ روشنی ہم نے تمہاری طرف بھیجی ہے، یہ واضح دلائل اور سند تمہارے پاس بھیجی ہے. تو قرآن کریم کے بارے میں ساری انسانیت کو اللہ نے خطاب کیا ہے. اسی طرح ایک اور مقام پر فرمایا اِنَّ هَذَا الْقُرْآنَ يَهْدِي لِلَّتِي هِيَ أَقْوَمُ وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا كَبِيرًا. یقیناً یہ قرآن وہ راستہ دکھاتا ہے جو بہت ہی سیدھا ہے، اور ایمان والوں کو جو نیک اعمال کرتے ہیں اس بات کی خوشخبری دیتا ہے کہ ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے. یعنی یہ قرآن ساری انسانیت کے لیے ہدایت ہے، اور وہ مومن جو قرآن مجید کے مطابق زندگی گزارتے ہیں ان کو آپ یہ خوشخبری سنا دیں کہ ان کے لیے بڑا اجر ہے. اسی جگہ اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ فرمایا کتاب انزلناہ الیک مبارک لیدبروا آیاتی ولیتذکر اولو الالباب. یہ بابرکت کتاب ہے جسے ہم نے آپ کی طرف اس لیے نازل فرمایا ہے کہ لوگ اس کی آیتوں پر غور و فکر کریں اور اس سے عقل مند نصیحت حاصل کریں. قرآن کریم کس لیے نازل کیا گیا ہے؟ اس لیے کہ لوگ اس میں غور و فکر کریں،
اور ان لوگوں کو عقل مند کہا گیا ہے جو قرآن مجید سے نصیحت حاصل کرتے ہیں. ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، کیا یہ قرآن میں غور و فکر نہیں کرتے اور یا ان کے دلوں پر تالے لگے ہوئے ہیں؟ ایسے لوگ جو قرآن مجید میں غور و فکر نہیں کرتے ان کے بارے میں فرمایا کہ ان کے دلوں پہ تالے لگے ہوئے ہیں. اس لیے میرے بھائیوں اور نوجوانوں، قرآن مجید پڑھنا سیکھو. قرآن مجید نہیں پڑھا ہے تو ابھی سے طے کر لو کہ اب قرآن پڑھیں گے، سیکھیں گے اور صحیح طور پر پڑھیں گے اور اس کو سمجھیں گے بھی اور اس کے مطابق زندگی گزاریں گے. رمضان کے اس بابرکت مہینے میں، نزول قرآن کے مہینے میں، یہ عہد کرنا چاہیے ان حضرات کو کہ ہم جو قرآن مجید پڑھے ہوئے نہیں ہیں، عمر کتنی ہو گئی ہو، قرآن پڑھیں گے. اور جو لوگ قرآن مجید پڑھتے ہیں یعنی سیکھتے ہیں، ان کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معروف اور مشہور حدیث ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں کا بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. اس لیے معاشرے کا بہترین شخص ہے وہ جو قرآن سیکھتا ہے اور سکھاتا ہے. اس لیے میرے بھائیو، قرآن مجید پڑھنا جانے، یہ قرآن کا ہم پر حق ہے، اس پر ایمان رکھنے کے ساتھ ساتھ یہ حق ہے کہ اس کو پڑھنا سیکھیں، اس پر عمل کرنا سیکھیں اور اس کی دعوت لوگوں تک پہنچانا سیکھیں. اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، خطاؤں سے درگزر فرما دے. رب العالمین بیمار لوگوں کو شفا عطا فرما، پریشان حال لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرما. جو لوگ مقروض ہیں اللہ ان کے قرضوں کو ادا کرنے کی ہمت اور حوصلہ دے. اللہ تعالی ہم سب کے گناہوں کو معاف کرتے ہوئے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ کان غفارا.